أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام علیکم بھائیو اور بہنوں, امید ہے آپ سب لوگ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے خیریت سے ہوں گے. خواتین حضرات, آج میں آپ لوگوں کو ایک ایسی دعا کے بارے میں بتانے لگا ہوں, اگر بندہ صبح کے وقت صرف ایک بار یہ دعا پڑھ لے اور اگر اسی دن اس کا انتقال ہو گیا تو انشاء اللہ تعالیٰ جنت میں داخل ہوگا. سبحان اللہ, جنت میں داخل ہونے کا نبوی نسخہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللهم انت ربی لا الہ الا انت خلقتنی وانا عبدک وانا علی عہدک ووعدک ما استطعت اعوذ بک من شر ما صنعت ابوء لك بنعمتك علی وَأَبُوءُ لَكَ بِذَنْبِي فَغْفِرْ لِي فَإِنَّهُ لَا يَغْفِرُ الذُّنُوبَ إِلَّا أَنْتَ. اے اللہ, آپ ہی میرے پالنہار ہیں, آپ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے. آپ ہی نے مجھے پیدا کیا اور میں آپ کا حقیقی غلام ہوں, اور جہاں تک میرے بس میں ہے میں آپ سے کیے ہوئے عہد اور وعدے پر قائم ہوں. آپ کی پناہ چاہتا ہوں ان تمام برے کاموں کے وبال سے جو میں نے کیے ہیں. میں آپ کے سامنے آپ کی ان نعمتوں کا اقرار کرتا ہوں جو مجھ پر ہیں, اور مجھے اعتراف ہے اپنے گناہوں کا. اس لیے میرے گناہوں کو معاف کر دیجئے, کیونکہ آپ کے سوا کوئی گناہوں کو نہیں بخشتا. جو شخص یقین کے ساتھ یہ دعا صبح کے وقت پڑھ لے اور اسی دن اس کا انتقال ہو جائے تو جنت میں داخل ہوگا. سبحان اللہ, بہت ہی پیاری دعا ہے. ہم نے کوشش کرنی ہے کہ روزانہ اس مختصر سی دعا کو پڑھ لینا ہے. دعا کرتے ہیں کہ یا اللہ ہمارے سب گناہ معاف فرما دے, آمین. کوشش کیا کریں کہ اچھی بات کو اپنے دوسرے دوستوں اور رشتہ داروں تک بھی صدقہ جاریہ سمجھ کر لازمی پہنچایا کریں. ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں, تب تک اپنا اور اپنے اہل خانہ کا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.